अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप? आई होप आप ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो कल की थोड़ी सी थकावट थी, मैं बच्चों को स्कूल मैंने भेज दिया, फिर मैं ना 1 डेढ़ घंटे के लिए रेस्ट कर लिया क्योंकि बच्चे फिर आ जाएं तो फिर रेस्ट नहीं होता। तो फिर मेरी तबीयत दोबारा से फ़्रेश हो गई थी क्योंकि बच्चे चले गए थे और मैंने रेस्ट कर लिया था और मेरी तबीयत फ़्रेश हुई तो फिर मैं उठ गई और फिर रूटीन वर्क स्टार्ट कर लिए उठते ही। फिर उठते ही कमरे की डस्टिंग वगैरह की, थोड़ा सा झाड़ू लगाया क्योंकि दूसरे तीसरे दिन मैं इस कमरे की सफाई कर लेती हूँ। डस्टिंग करने वाली थी वो की, तो फिर झाड़ू और फिर पोछा भी लगा लिया और डस्टिंग करके तो फारग हो गई। फिर मैं और काम करने शुरू कर दिए क्योंकि किचन का काम था, फिर वो किचन का मैंने करना था क्योंकि ऐसे ही मैं थोड़ा सा आज खिलारा था वो उठाया और बर्तन धोए। तो नए बर्तन थे सेट करने वाले, फिर वो मैंने सेट किए अलमारी में, जो कि कल निकाले थे वो भी सेट करने थे। तो साथ ही हेल्पर भी आ गई थी, फिर वो झाड़ू लगा रही थी और मैं साथ में किचन का काम कर रही थी और वो झाड़ू लगा रही थी। तो बिस्तर वगैरह सीधे किए, उसके साथ मिल के सारा खलारा उठाया कि बच्चे खलारा तो नहीं डालते, फिर मिल के ना, तो इनकी पुप्पो के बच्चे आए हुए थे उनके साथ मिल के तो फिर इन्होंने फिर खलारा डाल देते हैं। वैसे खलारा ही नहीं डालते, आराम से बैठे रहते हैं। फिर यहाँ से मैंने शेल्फ्स क्लीन करनी थी, वो भी मैंने क्लीनर से फिर शेल्फ्स क्लीन की और स्टोव को भी साफ़ करना था क्योंकि आज स्टोव को ना डीप क्लीनिंग करनी थी। स्टोव को मैंने ऊपर से तो 2-3 दिन से साफ़ किया था, लेकिन आज इसकी ना डीप क्लीनिंग करनी थी। वो भी फिर मैंने सारे स्टोव के तो स्टैंड वगैरह उसकी भी डीप क्लीनिंग करनी थी क्योंकि 2 दिन से हुई नहीं थी। और फिर मैंने उसकी अच्छे से डीप क्लीनिंग की और शेल्फ साफ़ की और थोड़े से बर्तन थे क्योंकि बर्तन तो रात को ही धो लिए थे, लेकिन सुबह नाश्ते में थोड़े से जो हुए थे ना, फिर वो भी बर्तन धो लिए और स्टोव वगैरह साफ़ किया, किचन की क्लीनिंग हो गई थी। तो स्टोव पे ना चाय गिर गई थी, तो मैं तो फिर करती हूँ कि फ़ौरन से अगर चाय गिर जाए ना तो उसी वक्त चूल्हे को ऑफ़ करती हूँ और साथ ही मैं साफ़ कर लेती हूँ क्योंकि अगर इसको चाय वगैरह कोई भी चीज़ इसमें बॉयल आके गिर जाए ना तो सारी की सारी ही चूल्हा जो है ना जल के और ख़राब हो जाता है। तो मैंने फ़ौरन से इसको बंद करके ना, तो मैं तो ऐसे काम करती नहीं, मेरी नंद बना रही थी आज चाय, तो उससे चाय ना बॉयल आया और गिर गई, तो मैंने उसको कहा मैं कर लेती हूँ। कहती मैं करती हूँ, मैंने कहा मैं खुद ही कर लेती हूँ। तो फिर मैंने कहा आप चाय पी लो, मैं कर लेती हूँ। तो मैंने फिर ना फ़ौरन से इसको उठा के ना क्लीन कर लिया अच्छे से क्योंकि इस पे अगर गिरे तो फ़ौरन से चूल्हा ना जो हमारा जल के ख़राब हो जाता है और ऐसी चीज़ें गिरें तो फ़ौरन से इसको साफ़ कर लो, तो आपका जो चूल्हा है ना देर पा रहेगा और सही भी रहेगा। तो वीडियो को लाइक नहीं किया, जल्दी से लाइक कर दें और चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब कर दें। जो पहले से ही सब्सक्राइबर है बहुत शुक्रिया उनका। तो वॉइस ओवर कर रही थी तो पीछे बच्चे शोर कर रहे थे क्योंकि इनके ना कज़न आए हुए हैं, मिल के ना ये शोर करी जा रहे हैं। आज थोड़े वॉइस ओवर में मुझे मसला हो रहा है। बच्चों को कह रही थी चुप कर जाओ, तो ये आपस में खेल रहे हैं तो थोड़ा सा शोर की आवाज़ आ रही है, इग्नोर कर दीजिएगा। तो जब मिल के खेल रहे होते हैं ना तो फिर नहीं सुनते कि इन्होंने मम्मा ने क्या कहा है क्या नहीं, तो फिर ये अपनी मस्तियों में लगे होते हैं। बहरहाल खेलना भी होता है उन्होंने, अब कज़न आए तो मिल के तो खेलना ही है, कोई नहीं। तो आज बनाने के लिए आ गई थी फलियाँ, और फलियाँ को तो पहले संवारना बड़ा मुश्किल है, लेकिन आजकल बरसात है, बरसात में ना सब्ज़ियों को ज़रा देखभाल के ही लाना चाहिए क्योंकि एहतियात से इनमें ना कीड़े बहुत हैं आजकल ना। सुंडियाँ बैंगन में भी होती हैं और इसमें फलियों में भी होती हैं। इसको देख देख के हमने बनाई है, इसमें थी सुंडियाँ, इसको बहुत देख के छानबीन करके तो फिर इसको बनाई हैं। तो कुछ सब्ज़ियाँ होती हैं जिसमें एक गोभी भी होती है, उसमें भी सुंडियाँ होती हैं, उसको भी उसके एक एक फूल को देख के तो हमें ध्यान से पकाना चाहिए क्योंकि ऐसी सब्ज़ियों में ना सुंडियों का पता नहीं चलता, क्योंकि सुंडियाँ भी बाद दफ़ा सफ़ेद होती हैं, तो फिर निकाल के अच्छे से देख के पकानी चाहिए और उसको धोना भी 3-4 पानी धोना चाहिए। तो अल्लाह ताला के फजल करम से और आप सब की सपोर्ट से माशाल्लाह से 500 सब्सक्राइबर मेरे हो गए हैं। तो आगे भी आप सपोर्ट करेंगे तो इंशाल्लाह ताला 1000 भी हो जाएंगे। तो अल्लाह ताला को तो हर काम में हमें शामिल करना चाहिए क्योंकि जो भी काम है पहले अल्लाह की रज़ा होगी तो फिर वो काम होगा। हम हर काम में कह देते हैं कि ये काम हमने ऐसे कर लिया, हमने खुद नहीं किया होता, वो असल में अल्लाह ताला के फ़ज़ल और करम से ही सारे काम होते हैं। जब अल्लाह ताला का करम हमारे साथ होता है तो हमारे सारे काम कंप्लीट हो जाते हैं और
ہر کام میں نا ہمیں اللہ کو شامل کرنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ کی جب مدد ہوتی ہے تو ہمارے سارے کام آسان ہو جاتے ہیں، جو کہ مشکل بھی ہوں وہ بھی ہمارے لیے آسان ہو جاتے ہیں۔ تو ہر کام کا کریڈٹ ہمیں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کو دینا چاہیے، اس کے بعد پھر کسی اور کو دینا چاہیے کہ اللہ کی مدد کے بغیر ہمارے کام ناممکن ہیں۔ تو اللہ کے بھروسے ہی ہر مشکل آسان ہوتی ہے، اور جو ہم کرنا چاہیں، جو اللہ کا اگر ساتھ ہمارے ساتھ ہو تو ہمارے سارے کام آسان ہو جاتے ہیں، ہمیں کوئی مشکل نہیں ہوتی، بس اللہ کا ساتھ ہمارے ساتھ ہونا چاہیے۔ تو اللہ کی رحمت سے ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ کن فیا کن کے بارے میں تو سب نے ہی سنا ہوگا۔ قرآن میں آیت ہے جس کا مفہوم کچھ اس طرح ہے، تم چاہ بھی نہیں سکتے اگر وہ نہ چاہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہمیں مایوس بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ کن فیا کن کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو ناممکن ہے۔ تو زندگی میں حالات انسان کو سب کچھ سکھا دیتے ہیں، حالات پہ صبر کرنا سیکھیں، اور صبر اور برداشت کے ساتھ جو ہمارا ٹائم نکل جاتا ہے نا، وہ کسی طرح بھی ہم نہیں کاٹ سکتے۔ اگر ہم چلائیں گے، شور کریں گے، ٹینشن میں آئیں گے تو یہ ہمارا وقت جو ہے نا گزرے گا نہیں۔ لیکن صبر اور برداشت ایک ایسی چیز ہے کہ یہ ہمارے پاس اگر ہو نا تو ہم مشکل سے مشکل وقت بھی نا جو گزار لیں گے۔ تو زندگی میں وقت ایک جیسا نہیں رہتا، خوشی اور غمی جو ہے نا زندگی کا ایک حصہ ہے، ان پہ ہمیں صبر کرنا چاہیے۔ تو یہ تو تھی اللہ کی باتیں، جو کہ ہر انسان میں ایک جذبہ ہوتا ہے، جو میں کہتی ہوں کہ میں باتیں کروں، اور دل میں اندر سے جوش ہوتا ہے تو کرتی رہوں، اور ٹائم بھی نہ ختم ہو اور باتیں جو ہے نا میں کرتی رہوں۔ تو اللہ تعالیٰ کی جب باتیں کرتے ہیں ایک دل کو سکون سا ہو جاتا ہے۔ جو انسان سکون نہ محسوس کرے اسے چاہیے کہ ایک لمبا سا سجدہ کرے، اور اللہ تعالیٰ کے آگے جو بھی اپنے دل میں ہے نا وہ مصلے پہ بیٹھ کے نکال لے۔ کسی سے بات کرنے سے فائدہ نہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہم سجدہ ریز ہو کے جو بھی کہیں گے نا، اللہ تعالیٰ ہماری بات سنتے ہیں، اس پہ غور کرتے ہیں، اور ہمارے لیے جو بہتر ہوتا ہے نا وہی کر دیتے ہیں ہمارے لیے۔ تو ہم انسان سوچتے ہیں کہ ہمارے لیے یہ بہتر ہے، وہ بہتر ہے، لیکن جو اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمارے لیے سوچا ہوتا ہے وہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے سوچا ہوتا ہے۔ تو جی یہاں سے میں نے کھانا شانا بنا کے برتن دھو لیے تھے، اور آپ کچھ کھلا رہے تھے جو بچے پڑھتے ہیں، پھر وہیں پہ نا بکس وغیرہ پڑھی ہوئی تھی ان کی۔ تو یہاں پہ میں نے کمرہ سیدھا کرنے والا تھا، کچھ چیزیں اٹھانے والی تھی وہ اٹھائی، پھر کھلارے سمیٹ لیے تھے، اور اس ٹائم ہو رہا تھا عصر کی نماز کا ٹائم۔ تو عصر کی نماز پڑھنے کے بعد پھر میں نے تھوڑا سا پڑھانا تھا بیٹے کو، تو اس کو میں نے پڑھایا، اور پڑھانے کے بعد پھر گھر کے کچھ کھلارے سیدھے کیے، اور تو یونیفارم دھونے والے تھے، پھر وہ میں نے بھگو دیے، ساتھ ساتھ میں نے کام کر لیا۔ یونیفارم دھونے کے بعد نماز پڑھنی تھی انہوں نے، اور اکیڈمی چلا گیا تھا، پھر آگے ان کے قاری صاحب، اور کچھ کھلارے اٹھائے اور قاری صاحب آ گئے۔ تو 2-3 دن سے گرمی ہو گئی ہے، کچھ موسم پھر چینج ہوتا ہے، بیچ میں موسم پھر ویسا ہی ہو جاتا ہے، پتہ نہیں چلتا موسم کا نا، کبھی اچھا ہو جاتا ہے، رات کے ٹائم تو کافی ہوا چلتی ہے تو اچھا ہوتا ہے موسم، دن کے ٹائم تھوڑا سا ہوتا ہے گرمی۔ تو میں کیا کرتی ہوں نا، روٹین تھوڑی سی چینج کر لیتی ہوں، روٹین اس طرح چینج کرتی ہوں کہ تھوڑا سا کام نا آگے پیچھے کر لیتی ہوں۔ اس طرح نا روٹین جو انسان کی تھوڑی سی چینج ہو جاتی ہے نا تو کام جو ہے نا بورنگ نہیں لگتے، پھر ایک کام آگے پیچھے کر لو تو پھر اس طرح ہوتا ہے کہ انسان کو نا تھوڑا سا بوریت محسوس نہیں ہوتی ہے، آگے پیچھے کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ تھوڑی سی روٹین میں چینج آ جاتا ہے۔ تو روٹین چینج کرنے سے نا انسان کو یہ ہوتا ہے کہ کام اس کے وہی ہوتے ہیں جو ڈیلی روٹین میں ہوتے ہیں، بس یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا سا انسان کو نا سکون سا ہو جاتا ہے کہ کام نا ہم نے تھوڑا سا چینج لیول میں کر لیا ہے۔ تو آج بیٹا کہہ رہا تھا کتنے دنوں سے مما میں نے رو پینی ہے، تو پھر رو نا بازار سے اس کے لیے منگوائی تھی، بہت ہی مزے کی، ٹھنڈی اور میٹھی تھی، اور مشین سے جو نکالتے ہیں نا وہ والی تھی۔ ایک تو گاؤں سے ہم لاتے تھے، وہ اس میں ذرا گنے کو دھوئے بغیر ہی اس کی رو نکالی ہوتی ہے، وہ مزے کی نہیں لگتی، اور یہ رو بہت مزے کی تھی، اس میں اس نے لیمبو اور مالٹے ڈالے ہوئے تھے۔ تو پھر نا سب نے وہ پی اور خوب انجوائے کیا رو کو، اور رو کبھی کبھار ہم پی لیتے ہیں منگوا کے، لیکن بازار سے یہ بہت میٹھی اور مزے کی تھی، تو سب کو میں نے دی، سب نے مزے سے پی۔ میرا بیٹا کہہ رہا تھا میں خود ہی ڈالوں گا، میں نے کہا گر جائے گی آپ سے، تو کہہ رہا تھا میں نے ڈالنا ہے، میں نے پھر اس کو کہا ڈال لو آپ اپنے گلاس میں باقیوں کو خود ہی ڈال کے دوں گی۔ تو یہی تھی میری آج کی ویڈیو،
آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں، اور چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، اور کمنٹ ضرور کیا کریں. آپ کے کمنٹ کے لیے مجھے ویٹ رہتا ہے کہ کمنٹ کریں لوگ کیسی لگتی ہے آپ کو ویڈیو. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیں. اللہ حافظ. اس کو ضرور ٹرائی کریں، روغ اور معدے کے لیے بہت ہی اچھی ہوتی ہے.